صحابی رسول کے نام پر جتنے اصحاب ہیں سب کے نام پر ہر صحابی نبی جنتی جنتی ہر صحابی نبی جنتی. ہم وہ والے سنی نہیں ہیں جو ایک طرف یا حسین کہتے ہیں دوسری طرف صحابہ کو گالیاں بکتے ہیں. ہمارے اگر ایک ہاتھ میں اہل بیت کا دامن ہے تو ایک ہاتھ میں صحابہ کا دامن ہے. یہاں سے شعر پڑھتا ہوں, شاعر نے کہا ویسے میں پورو وانگ میں شدت نہیں کرتا, ویسے میں پورو وانگ میں شدت نہیں کرتا, اصحاب کے دشمن سے رعایت نہیں کرتا, اصحاب کے دشمن سے رعایت. آپ کا ٹینشن ادھر ہونا چاہیے, بہت محنت سے بولنا ہو خدا کی قسم. ویسے میں پورو وانگ میں شدت نہیں کرتا, اصحاب کے دشمن سے رعایت نہیں کرتا, تو اس شخص کی عزت میرے جوتے سے بھی کم ہے, اس شخص کی عزت میرے جوتے سے بھی کم ہے جو حضرت عثمان کی عزت نہیں کرتا, اس شخص کی عزت میرے جوتے سے بھی کم ہے جو حضرت عثمان کی عزت نہیں کرتا. ہم کیسے بھلا چھوڑ دے صدیق کی سنگت, مرسل بھی جنہیں چھوڑ کے ہجرت نہیں کرتا, مرسل بھی جنہیں چھوڑ کے ہجرت نہیں کرتا. آخری شیر تکیہ کی سنگت پر, ویسے میں پورو وقت میں شدت نہیں کرتا, ویسے میں فرو وانگ میں شدت نہیں کرتا, اصحاب کے دشمن سے رعایت نہیں کرتا, اس شخص کی عزت میرے جوتے سے بھی کم ہے جو حضرت عثمان کی عزت نہیں کرتا. تو اصحاب پہ تم چپ رہو, ہم تم پہ رہے چپ, اصحاب پہ تم چپ رہو, ہم تم پہ رہے چپ چپ, حالانکہ میں کتوں سے تجارت نہیں کرتا. اصحاب پہ تم چپ رہو, حالانکہ میں کتوں سے تجارت نہیں کرتا. دیکھیں میرا وقت میں نے آپ کا بہت دے لیا, یہ تو مفتی صاحب سے مجھے یقین جانے آج مجھے جانا کہیں اور تھا لیکن بتایا مفتی صاحب کی ملاقات کے لیے, میں نے کہا بہت دن ہوگی ملاقات کی, ملاقات بھی ہو جائے گی اور حضرت دیکھ لیں گے تو میرا بھی بات ہو جائے گا. حضرت نے میری پیٹ پکوا دی کے میرے لیے بہت بڑی بات ہو گئی. مسکرائیے بولیے سبحان اللہ. آپ تیار ہو جائیں ہندوستان کو خطیب کا خطاب سننے کے لیے, محتاج تعارف نہیں ہے وہ خطیب, یہ بات میں پہنچتے ہیں ان کی آواز پہلے پہنچ جائے. الحمدللہ ہندوستان کا وہ خطیب الحمدللہ جس کی تقریر کی ایک ایک جملے سے حضور کی محبتوں کے چراغ کی شمع کی لو دل میں تیز ہوتی ہے, محبتوں کی فضا قائم ہوتی ہے. آئیے داد الحبیب کو استقبال کریں, میں بغیر کسی تاخیر بڑے ادب اور احترام کے ساتھ فخر اسلام مبلغ اسلام شہنشاہ خطابت علامہ مفتی حماد رضا صاحب سے گزارش نماز کرتا ہوں حضور بلا مئی پر تشریف لائیں, ہم جیسے گنہگاروں کو نصیحت فرمائیں کہ مصروں کے ساتھ کی چٹان سے ٹکراتے ہیں شیشہ ہو کر, پتھر میں بھی چھپ جاتے ہیں سوئی کی طرح, تلوار انہیں کاٹ نہیں سکتی ہے, اخلاق میں یہ نرم ہے روئی کی طرح, تلوار انہیں کاٹ نہیں سکتی ہے, اخلاق میں یہ نرم ہے روئی کی طرح. ناروں کے ساتھ استقبال کریں.